Knowledge Park, the creative school, school for quality and innovative education. Emba Constructions, all types of buildings, house, shop. Haji Builders and Developers, beautiful home for sale with all facilities. इस बिल को अभी कानून बनाया नहीं गया है, इसको पेश किया गया है लोकसभा में अपोजिशन की हंगामा आराई की वजह से इस बिल को स्टैंडिंग कमेटी से रुजू किया गया है, जहां इसमें कुछ तरमीम होगा, फिर इसको आप राज्यसभा पेश किया जाएगा, राज्यसभा के बाद फिर जमहूरियत हिंद को भेजा जाएगा। उसके बाद इस बिल को कानून में तब्दीली होगी, तब्दीली होने के बाद भी इसका इम्प्लीमेंटेशन के लिए यानी अमल आवरी के लिए तकरीबन 2 साल से ज़ायद का अरसा लग सकता है। आजकल हम महसूस कर रहे हैं और देख रहे हैं, सुन रहे हैं कि अजीब सूरत हाल मुसलमानों में है। मुसलमानों, आप इस मुल्क में एक ज़ात या एक फ़िरक़े की हैसियत से नहीं रह रहे हैं, बल्कि इस मुल्क में 6000 ज़ातों से भी ज़्यादा लोग बसते हैं, जिनकी बोलियां अलग हैं, जिनके मज़ाहिब अलग हैं, जिनका कल्चर अलग है, उसमें से हम एक हैं। अगर ये बिल कानून में तब्दील होता है तो उससे जो है हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि तमाम जितनी ज़ातें हैं उन तमाम पर इसका इत्ला Silk and Sari. Raj Electronics and Home Appliance होगा और उस पर इसको अमल करना ज़रूरी होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आज के जैसे जो है एक तशवीशनाक सूरत हाल पैदा करने के बाद, अभी मैं काजी साहब से फ़ोन पर बात किया तो वो बता रहे थे कि इकराम भाई मुझे बात करने की भी फुर्सत नहीं है। रूरल होंदे के अर्बन होंदे, देहात से लेकर के मेट्रो सिटी तक ये सूरत हाल है। हैदराबाद से भी वही खबरें मौसूल हो रही हैं, बेंगलुरु से भी वही ख़बरें मौसूल हो रही हैं कि यहाँ मुसलमान खाजियों के पास जाकर शादी खानों के में जाकर के जो है उसको डेट फिक्स करने के लिए ऐसी कोई बात नहीं है कि आप अभी भी अपनी बच्ची की 18 साल की उम्र में ही शादी कर सकते हैं, क्योंकि इस क़ानून का अभी अमल आवारी शुरू नहीं हुई है, इसके लिए काफ़ी टाइम दरकार है। तो इस तशवीश को अपने जहनों से निकालिए और जो प्रोग्राम आप अपने बच्चियों बेटियों के लिए बनाए हैं, रिश्तेदारों के लिए बनाए हैं, उस पर अमल आवरी कीजिए। इसमें किसी जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बिल अभी पास होने में कुछ तजबज़ भी हो सकता है, देर भी हो सकती है और पास नहीं भी हो सकता है। इसकी वजह यह है कि इस बिल को जिस तरीके से पेश किया गया है, ये बिल को अहले इल्म, अहले माहिर क़ानून और इसकी मुखालिफत कर रहे हैं, दानिश्वरान इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। वजह यह है कि ये कुदरती क़ानून के अंदर बहुत बड़ी मदाखलत होने जा रही है, जबकि हिंदुस्तान के जितने भी मज़ाहिब हैं उसके अंदर ये बात बताई गई है कि जब आपकी लड़की लड़का बुलूगियत को पहुंच जाते हैं, यानी मैच्योरिटी उनके अंदर जब आ जाती है, तो उस वक्त आप अपने बच्चों की शादियां कर लीजिए। 18 का जो उम्र का था वो मुनासिब था, क्योंकि 18 उम्र वो होती है जिसमें बुलूगियत होते हैं, खा लड़का हो कि लड़की हो, उसके अंदर शऊर आता है। और हमारा जो दस्तूर है इसके अंदर हम एक प्राइम मिनिस्टर को, पंचायत वाले को, एमएलए को, एमपी को जिताते हैं तो 18 साल की उम्र उसके अंदर तजवीज़ की गई है कि 18 साल जो भी होता है वो वोट डाल करके अपने लीडर को मुंतखब कर सकता है। तो शादी भी शऊर वाले होने के बाद इस बच्चा और बच्ची को वो बाशऊर होने के बाद ही इस बात की कानून इजाज़त दिया था हमें कि आप जो हैं 18 साल के बाद अपनी लड़की की शादी करवा सकते हैं, क्योंकि एक पुख्ता उम्र होती है, बचपना नहीं होता। मैं तमाम लोगों से खुसूसन आइमाए मसाजिद वो ख़तीबान मसाजिद से इस बात की पुरज़ोर अपील करता हूँ कि कल के जुमे में आप इस बात को खुलासा करें कि अभी आपको पर यह क़ानून लागू नहीं हुआ है, इस क़ानून के लागू होने में एक मुद्दत लगेगी, तो तब तक आप रिलैक्स रहिए, इत्मीनान से रहिए और जिस तरीके से आप अपनी फितरी तौर पर शादियां अपने बच्चों की करवाते थे उस तरीके से करवाइए। अब तक हमने ये सुना है कि इस माहौल को लेकर जो है खाजियों की भी फीस डबल हो गई है जी, और फंक्शन हॉलों की भी फीस डबल हो गई है। इसके बारे में आपका क्या है? देखिए, इस माहौल का
اور اس تشویشناک صورتحال کا فائدہ قاضی بھی اٹھا رہے ہیں اور فنکشن ہال بھی اٹھا رہے ہیں۔ اب یہ بات ہمیں دیکھنے اور پڑھنے اور سننے میں آ رہی ہے کہ صبح ایک نکاح، شام میں ایک نکاح، اور نکاح اتنی جلد بازی میں ہو رہا ہے کہ اس کی رخصت 3 ماہ، 6 ماہ یا 1 سال کے بعد کیا جا رہا ہے، جو غلط ہے۔ ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ شادی کے نام پر جو جہیز لیا جاتا ہے، اس خبیث رسم کو روکنے کے بجائے ہم لوگ عزت توجہ نہ دیتے ہوئے یہ غیر ضروری چیز کی طرف ہم توجہ دے رہے ہیں اور اپنی صلاحیتیں اور اپنا وقت اس کے اندر برباد کر رہے ہیں۔ ان کیس یہ بل پاس ہوتا ہے تو کیا یہ بل صرف مسلمانوں کے لیے ہوگا؟ وہی تو میں بتایا نا کہ یہ مسلمانوں کے لیے تھوڑی بل ہوگا، تمام اقوام کے لیے ہوگا جو اس ملک میں رہتے ہیں، جو کہ یہ غیر فطری ہے اور غیر شعوری ہے اور غیر جمہوری بھی بل ہے۔ یہ اس کی مخالفت ہوئی ہے اور لوک سبھا میں، اس لیے اس کو جو ہے اسٹینڈنگ کمیٹی کو رجوع کیا گیا ہے۔ ابھی ایک مراحل وار سے گزرے گا، پھر اس کو دوبارہ سے جو ہے آپ کے لوک سبھا میں پھر سے اس کو گزارا جائے گا۔ ہمارے دیکھنے میں آ رہا ہے اور ہمارے سننے میں یہ آ رہا ہے کہ صرف اور صرف اس بل کو لے کر جو ابھی پیش کیا گیا ہے، ابھی پوری طرح سے پاس نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے صرف اور صرف مسلمان ہی جو ہے اس شادیوں کو لے کر بیٹھے ہیں، نہ تو کوئی اور مذہب کے لوگ جو ہے اس کی طرف دھیان نہیں دے رہے۔ تو کیا مسلمان اتنے ڈر چکے ہیں؟ بالکل، مسلمانوں کی اس دیش کے اندر ایک بات سی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈرا ہوا سہما ہوا ہے۔ ابھی ایک بل کی پیشکش ہوئی ہے لوک سبھا میں، مگر ہم لوگ ایسا سمجھ رہے ہیں کہ گویا کل ہمیں کوئی قانون والے آ کر جو ہے ڈرائیں گے، دھمکائیں گے، یا ہمیں سزا دیں گے، یا مجرم ٹھہرائیں گے، یا کورٹ میں کیس وغیرہ درج کیا جائے گا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم ڈر رہے ہیں، حکومت ہمیں ڈرا رہی ہے۔ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ جو ہے خوشحالی سے ایک شادی کرنا بولے تو زندگی کا ایک بہترین مرحلہ ہوتا ہے یہ۔ اس کے اندر آپ اس کے لوازمات کے ساتھ اچھی طریقے سے اور خوشی و خرم سے شادی کیجئے کہ آج نکاح کر رہے ہیں، پھر تہنے بعد رخصتی، یہ اس مرحلے میں ہوتا ہے کہ بچی نابالغ ہے تو اس وقت آپ نکاح ضروری ہوتا ہے، تو اس وقت جو ہے آپ نکاح کر لینے کے بعد جب بچی بلوغیت کو پہنچ جاتی ہے تو اس وقت آپ اس کی رخصتی کر سکتے ہیں۔ یہ ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے۔ یہاں تک ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ آج تو نکاح ہو رہا ہے، لیکن آپ جو ہے بدائی چاہے وہ 6 مہینے کے بعد کرو یا سال کے بعد کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم نے سننے میں آ رہا ہے کہ دہیج جو ہے ہمیں ساتھ میں بیٹی کے ساتھ میں دے دو، یا تو آج بیٹی دے دو، پھر چند مہینے کے بعد میں تھوڑی سی مہلت دی جا رہی ہے، اس کے بعد میں دہیج دو۔ تو اس کے بارے میں آپ کا اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے، کمی تو اس میں ہونا چاہیے تھا، تشویش تو اس بات میں ہونی چاہیے تھی کہ آپ کا جو فرنیچر، قیمتی سے قیمتی فرنیچر کا جو ڈیمانڈ ہو رہا ہے نکاح کے وقت، شادی کے وقت، تو اس میں کمی ہونی چاہیے تھی، اس کو لے کر کے تشویش ہونا چاہیے تھا۔ بلکہ آج میں نے سنا ہے، کچھ خواتین میرے پاس آئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 3 مہینے کے بعد ان کا ڈیمانڈ یہ ہے کہ آپ ڈیکولیم کا پلنگ دینا اور اتنے لاکھ کا ہونا، فرنیچر ہونا، واشنگ مشین ہونا، فریج ہونا، اب تمام چیزوں کا ڈیمانڈ ہے۔ تو کمی تو اس چیز میں ہونی چاہیے تھی اور اس مسئلے کو لے کر کے تشویش ہونا چاہیے تھا، مگر افسوس اس بات کا ہے کہ ہم لوگ جس چیز کو لے کر کے تشویش کرنی چاہیے اس کو چھوڑ دیے، اور جس کی تشویش کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو ہم جو ہے تشویش لے کر کے بیٹھے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے دوستو، اور افسوس اس بات کا ہے کہ یہ لوگ جاہل، ان پڑھ، کم پڑھے لکھے لوگ، غریب لوگ، ان لوگوں میں یہ تشویش ہونا چاہیے تھا۔ قاضی صاحب بتا رہے تھے کہ اعلیٰ تعلیم یافتہ حضرات بھی جو ہے گمراہی کا شکار ہو چکے ہیں، اور وہ بہرحال اپنے بیٹا اور بیٹی کی شادی کرنے کے لیے بے چین نظر آ رہے ہیں۔ تو قاضی صاحب ان لوگوں کو کیوں نہیں روک رہے، ان لوگوں کو کیوں نہیں بتا رہے؟ صاحب قاضی صاحب ایک پروفیشنل آدمی ہیں، منمانی فیس وصول کر رہے ہیں، تو اب ان کو جو ہے اس کو روکنے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ تو چاہتے ہیں کہ ایسے مواقع کبھی کبھار سے آ جاتے ہیں، جیسا کہ لاک ڈاؤن میں ہوا، لاک ڈاؤن میں ویسا ہی ہوا۔